سر آصف صاحب السلام علیکم، میں میر ناصر میرپور خاص سندھ سے. سر میں نے اس دن ایک ویڈیو بھیجا تھا آم کا، اور یہ ہمارے چیکو ہیں اور اس میں آم کا باغ بھی مکس ہے، اور یہ جون میں ہم نے شفٹ کیا تھا پکنک پہ، بہت ہی زبردست اس کی گروتھ ہو رہی ہے سر، اور میں چاہوں گا کہ آپ سارے گروپس میں سر شیئر بھی کریں تاکہ ہمارے سارے پکنک کے دوست اس کو دیکھیں. اور یہ ہم نے جو آپ نے وہاں بولا تھا کہ گول گول آپ نے بنا دیا، یہ ہم نے کوشش کی ہے اس کی لائنیں کینوپی سے باہر رکھنے کی. اور یہ آم انور رٹول کا درخت ہے، بہت زبردست جا رہا ہے. یہ چیکو بھی ہم نے کوشش کی ہے کہ کینوپی سے باہر اس کی واٹر چینل بنائیں. یہ اور اس کی مہینے کے بعد گروتھ شروع ہو گئی تھی، اور جب سے گروتھ شروع ہوئی ہے جولائی سے تو چیکو کی گروتھ نمبر ون جا رہی ہے اور بہترین جا رہی ہے. آم کی گروتھ دو دو تین تین بار ہوئی ہے اور بہت زبردست جا رہا ہے سر. بہت شکریہ سر آپ کا، سب آپ کو دعائیں دے رہے ہیں، اور بہت ہی زبردست. اور میں تو یہی کہوں گا کہ آپ ہمارے لیے عبدالستارے دی ہیں زراعت کے لیے، اور بہت شکریہ سر. اور ہر چیز میں فائدہ ہے سر، ہمارے یہاں بیر بھی ہیں اور چیکو ہیں، آم ہیں، فالسا ہے. فالسے کی ویڈیو بھی میں نے پہلے بھی بھیجی تھی تین چار مہینے پہلے، تو اب بھی میں دوبارہ اس کی بناؤں گا، وہ بھی بھیجوں گا. بہت زبردست ہے سر.